بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام ہے مزمل حیات اور آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپلور پراپرٹی ود مزمل آج میں آپ کے لیے لایا ہوں 6 مرلے کا پلاٹ فار سیل ان سوان گارڈنز اسلام آباد میں 6 مرلہ پلاٹ فار سیل ان سوان گارڈنز اسلام آباد تو چلیے آئیے اس پلاٹ کا وزٹ کرتے ہیں اور ساتھ ہی آپ سے ریکویسٹ ہے چینل بھی سبسکرائب کر لیں تو اس سائڈ سے ویورز اس اسٹریٹ کا ایک ویو اسی طرح دوسرا اینڈ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں تو یہ اسٹریٹ کا دوسرا اینڈ دوسری سائڈ کا ویو میں آپ کو اسٹریٹ کے فرنٹ کا ایریا دکھا دیتا ہوں یہ دیکھ رہے ہیں گھر بنے ہیں اور فرنٹ پر ایک دو پلاٹ خالی ہیں باقی آن ورڈ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساری اسٹریٹ جتنی بھی ہے وہ ڈیولپ ہو چکی ہے سارے گھر بن چکے ہیں اور اسی طرح پلاٹ والی سائڈ کا بھی جتنا ایریا آپ دیکھ رہے ہیں ڈیولپ ہو چکا ہے پرسکون علاقہ ہے اسی طرح یہ روڈ جا رہی ہے اس پلاٹ کے سامنے سے ایک گھر کے سامنے سے آن ورڈ دوسری اسٹریٹس کی طرف اور یہ فرنٹ پر کچھ پلاٹس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں فار سیل خالی ہیں تو یہاں سے آپ کو اسٹریٹ کا بھی آئیڈیا ہو گیا آس پاس کی جتنی ڈیولپمنٹ ہے ان کا بھی آئیڈیا ہو گیا اور اسی طرح اب میں آپ کو فردر دکھا دیتا ہوں کہ یہ اسٹریٹ فردر لنک کر رہی ہے آگے اوپن اینڈڈ اسٹریٹ ہے تو یہ آگے جا کر لنک کرتی ہے مرکز کو دونوں سائڈوں پہ مرکز ہے سوان گارڈن اسلام آباد کا پلس یہ دیکھ رہے ہیں کہ گیس کا میٹر اویلیبل ہے اسی طرح بجلی بھی اویلیبل ہے جو ڈیمانڈ ہے اس پلاٹ کی وہ ہے 75 لاکھ روپے 75 لاکھ روپیز ڈیمانڈ ہے اونرشپ جو ٹرانسفر ہوگی وہ اسی ہاؤسنگ سوسائٹی کے آفس میں ہوگی سوان گارڈنز کے اچھا علاقہ ہے پرسکون ایریا ہے رہنے کے لیے بھی ایک اچھی جگہ سوان گارڈنز اسلام آباد تو اس طرح الیکٹریسٹی کا نظام بھی موجود ہے آپ دیکھ لیں الیکٹریسٹی بھی اویلیبل ہے یہاں پر اور اسی طرح سیوریج کا نظام بھی موجود ہے تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے مزمل حیات کو دیجیے اجازت اللہ حافظ